بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اکیلا یکتا بے مثل اور بے مثال ہے. ان گنت درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو کائنات کے سب سے بڑے ہادی، اہل اسلام. وقت 50 منٹ ہے اور موضوع کہ عقیدے میں الجھاؤ ممکن ہے سلجھاؤ. میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور کتاب و سنت کے دلائل سے اس موضوع پر کچھ کہنا چاہوں گا. اللہ کریم مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما، اور پھر ہم سب کو اس عقیدے کے مطابق اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی توفیق عطا فرما. دنیا جانتی ہے، ہر شہر، ہر بستی کوئی ایسی نہیں کہ جہاں پر کلمہ پڑھنے والوں میں الجھاؤ نہ ہو. ایک ہی محلے میں اگر ایک مسجد ہے
تو اس مسجد کے نمازیوں میں بھی الجھاؤ. اور اگر مختلف مساجد ہیں پھر تو الجھاؤ کی کیفیت بہت خطرناک ہے کہ امت تقسیم در تقسیم کے مراحل سے گزر رہی ہے. اہل اسلام اللہ تعالی نے ایک کتاب زمین پر اتاری, اس کا نام ہے احسن الکلام کلام اللہ, کہ یہ کلام اللہ تعالی کا کلام ہے. اس کا نام قرآن مقدس ہے, قرآن مجید ہے, اور ایسی کتاب ہے کہ اللہ تعالی نے اس کتاب کی قسم اٹھائی, یاسین والقرآن الحکیم, قرآن مقدس کی قسم اللہ کریم نے. اب پہلا مسئلہ یہ کہ جو لوگ اس عقیدے میں الجھے ہوئے کہ اللہ کے ساتھ اللہ کی مخلوق کو شریک کرتے ہیں, اور وہ محبت میں پیار میں بزرگوں کے ساتھ انس ہے, اور وہ سمجھتے یہ ہیں کہ یہ اللہ کے معاملات میں کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں, تو قرآن مجید سماعت فرمائیے, اَيُشْرِكُونَ مَا لَا يَخْلُقُ شَيْئًا, جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ غیروں کو شریک کیا. پہلا سوال یہ, لا يخلق شيئا, انہوں نے دنیا میں کسی چیز کی کوئی تخلیق نہیں کی. یاد رکھیے گا, یہ سب سے بڑا عقیدہ, یہ الجھاؤ اتنا گہرا ہے کہ اللہ کے یہ بندے زندہ حی و قیوم کو چھوڑ کر اسی کی مخلوق, جنہوں نے محنتیں اور مشقتیں اور ریاضتیں اور مجاہدے کیے, ان کے در پر کھڑے ہو کر ان سے کہتی ہے کہ اللہ سے ہمارا یہ مسئلہ حل کروا دیں, اور اللہ کریم قرآن مجید کے اندر اعلان کرتا ہے لا يخلق شيئا. علماء جانتے ہیں شيئا عربی میں ان ذرات کو کہتے ہیں جو کھڑکی میں سے دھوپ آ رہی ہو, کرن جسے کہتے ہیں, اور اس کو غور سے دیکھا جائے تو اس میں اڑتے ہوئے ذرات نظر آتے ہیں, اور اگر آپ اور میں جا کر ایسے ہاتھ سے انہیں پکڑ کر دیکھنا چاہیں تو وہ ہاتھ میں نہیں آتے. اللہ کا اعلان یہ, لا يخلق شيئا, انہوں نے ایک ذرہ بھی پیدا نہیں کیا. جب یہ خالق نہیں تو اللہ کے شریک نہیں ہو سکتے. خالق دنیا میں کتنے ہیں؟ ایک ہے. دلیل کیا ہے؟ اور میں کوشش کروں گا, میں اس بات کی قطعاً اجازت نہیں دیتا کہیں بھی, پاکستان ہو یا دیار غیر ہو, کہ گفتگو میں کروں اور دلیل وہاں کا مقامی کوئی خطیب دے. نہیں, جو میں کہہ رہا ہوں میں ذمہ دار ہوں. خالق کون ہے؟ اللہ. دلیل کیا ہے؟ اللہ خالق کل شیء, اللہ ہر شے کا خالق ہے. کل شیء, وہ جمادات وہ نباتات وہ حیوانات وہ آسمان وہ زمینیں وہ جو شے آپ کو نظر آتی ہے. یاد رکھیے گا, جب کہا جائے گا اس کو کس نے پیدا کیے تو ہر بندہ یہی کہے گا کہ پیدا کرنے والا اللہ. تو جن کو ہم اللہ کا شریک کرا دیتے ہیں, جا کر اس کے در پر کھڑے ہو کر اس کی شراکت رب کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں, تو یاد رکھیے گا پہلا سوال مالک کا یہ ہے, کیوں گئے ہو؟ کہ جی یہ بزرگ ہیں تو بزرگوں کو کون نہیں مانتا, یہ سید ہیں تو سادات کا کس نے انکار کیا, یہ ولی ہے تو ان کی ولایت کا کس نے انکار کیا. جس کے در پر جا رہے ہو اس کی پہلی صفت مالک کریم یہ کہتا ہے اسے خالق ہونا چاہیے, اور تم یہ بتلاؤ
جس کے در پر گئے ہو، رب کا اعلان یہ ہے لا یخلق شیئا، اس نے ایک ذرہ بھی پیدا نہیں کیا. یہ عقیدے کا الجھاؤ ہے. میں جو سید کے در پر پہنچا ہوں تو پہلا سوال مجھ سے آپ یہ کر سکتے ہیں، میں جو رب کے در پر پہنچا ہوں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں اس سے کیوں مانگتے ہو، اس کے در پر کیوں آئے ہو، اس سے سوال کیوں کر رہے ہو، اس کے سامنے التجائیں کیوں رکھ رہے ہو، بلک بلک کر اس کے در پر کیوں رو رہے ہو؟ تو میرا جواب ایک ہی ہوگا قرآن کی زبان میں کہ یہ وہ ہے جس نے مجھے بھی پیدا کیا اور کائنات کے ذرہ ذرے کو پیدا کرنے والا، لا یخلق شیئا، اور جس کے در پر میں جا رہا ہوں کوئی اور جا رہا ہے، مسلم ہے، کلمہ پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ کہتا ہے، ایک رب کو ماننے والا ہے، نبی کی ختم نبوت پر ایمان ہے، تو ہمارا اس سے پہلا سوال یہ ہے جس سے جا کر تم سوال کر رہے ہو، یہ بتلاؤ اس نے دنیا میں کیا چیز پیدا کی، کیا چیز پیدا کی؟ وہ ایک شخص تھا، وہ یہ اپنے ساتھ والے کو اٹھا دیں، سو گئے، ان کو ذرا اٹھا، اٹھ کے بیٹھئے جی آپ، تھوڑی سی دیر ہے تو مغرب ہوئی ہے، عشاء کے بعد نیند آئے گی انشاءاللہ. ایک شخص تھا باہر سے بڑھ کر آ گیا، وہ کہتا تھا یہ گھڑی ہے میں نے دیکھ لی ہے اور میں ایمان لے آیا ہوں، یہ مائک ہے میں نے دیکھ لیا ایمان لے آیا ہوں، ہر چیز کے مشاہدے کا قائل، مجھے دکھاؤ آسمان ہے، یہ دیکھو آسمان ہے، کہتے ہاں مانتا ہوں. ایسے کرتے کرتے وہ کہا کرتا تھا تم کہتے ہو اللہ، اللہ تعالی، ہاں ہم کہتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ ہم اللہ پر، قرآن مقدس کا جو پہلا رکوع ہے، پہلا رکوع ہے کیا کہہ رہے، الذین یؤمنون بالغیب، آپ سب سے پوچھیں اللہ ہے کہ ہے، دیکھے نہیں، دیکھے نہیں، ہمارا غیب پر ایمان ہے. وہ شخص جو مسلم پاکستانی پڑھ کر آ گیا باہر سے اور دماغ میں فطور آ گیا، کہتے جو چیز کہو گے یہ فلاں چیز ہے تو مجھے دکھاؤ، میں ماننے کے لیے تیار ہوں. اب تم کہتے ہو آسمان ہے، زمین ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، دن ہے، رات ہے، دھوپ ہے، چھاؤ ہے، اندھا ہے، نابینا ہے، میں سب کچھ ماننے کے لیے تیار ہوں، لیکن جب تم یہ کہتے ہو اللہ ہے، وہ اللہ مجھے دکھاؤ، تو پھر میں مانوں گا کہ اللہ ہے. اور ہمارا ایمان ہے ہم یؤمنون بالغیب. تو موضوع سے متعلقہ بڑے لوگوں کے پاس گیا، بڑے لوگوں کے پاس آ گیا، ایک مسلم کے پاس، اس نے کہا یہ بھی کوئی مسئلہ ہے، میں تمہیں اللہ دکھا دیتا ہوں، میں تمہیں اللہ دکھاتا ہوں. اس نے کہا جی مسئلہ ہی ہو لوگ، میں فلاں شیخ کے پاس گیا، فلاں کے پاس، فلاں مسجد، فلاں مسجد، کہا میں ادھر آؤ میں تمہیں دکھاتا ہوں اللہ، میرے ایک سوال کا جواب دے دو میں تمہیں رب دکھا دوں گا. وہ سوال اس عقیدے سے متعلقہ ہے جو آج کا موضوع. وہ شیخ کہنے لگے نوجوان مجھے یہ بتلا، تو خالق ہے یا مخلوق ہے، تو خالق ہے یا مخلوق ہے؟ سوچ کے کہتا ہے میں نے اللہ دیکھ لیا، اللہ اکبر، میں نے اللہ دیکھ لیا. شیخ نے اس کو بازو پکڑ لیا، کہا نہیں تو نے دنیا کو خراب کر دیا، کہتا ہے مشاہدہ کر کے دیکھیں گے، آج میں تجھے مشاہدہ کراتا ہوں، میرے صرف ایک سوال کا جواب دے میں تجھے رب دکھاؤں گا. تو یہ بتلا تو خالق ہے یا مخلوق ہے؟ فوراً کہنے لگا تھوڑی دیر کے بعد کہ میں نے رب کا مشاہدہ کر لیا. پوچھا اب ان عوام کو بتلا، تو اس کے پاس گیا، اس مفتی کے پاس گیا، اس علامہ، تو اب ان کو بتلا تو نے رب کیسے دیکھا؟ کہا آپ نے کہا ہے کہ میں خالق ہوں یا مخلوق، اگر میں یہ کہوں میں خالق ہوں تمہارا اگلا سوال ہوگا کچھ پیدا کر کے دکھا. ایشرکون ما لا یخلق شیئا، یہ عقیدے میں الجھاؤ ہے. سلجھاؤ، ہر عقیدے کا سلجھاؤ رب محمد کی قسم ہے، اللہ کی کتاب قرآن مجید کے اندر موجود ہے. یہ کتاب نور ہے،
یہ روشنی ہے، یہ تبین ہے، تبیان اللہ کل شئی، اس میں ہر شے کی وضاحت رب نے پیغمبر کے سینے پر کر دی. کہنے لگا میں نے دیکھ لیا، تم یہ کہو گے، اگر میں یہ کہوں میں خالق ہوں، تمہارا اگلا سوال ہے کچھ کومپل ہی اگا دے. اب میں تمہیں کہتا ہوں عقیدے میں الجھاؤ یہ ہے جس کے در پر جا کر مانگ رہے ہو، سوال کر رہے ہو، عقیدے میں امت کو الجھا دیا ہے. میرا پہلا سوال یہ ہے، اس بندے نے کیا شے پیدا کی؟ اور قرآن کا اعلان ہے لا یخلق شیئا. اور اگر میں یہ کہوں میں مخلوق ہوں، میں تو پیدا کچھ نہیں کر سکتا، میں خالق تو نہیں، انکار کر دیا. اگر میں یہ کہوں میں مخلوق ہوں، مخلوق کا مطلب یہ ہے میرا کوئی خالق ہے، تو تم کہو گے اپنا خالق دکھاؤ، میں نے رب کو دیکھ لیا، میں ایمان لے آیا ہوں. او اہل اسلام، او اہل ایمان، جن کو جا کر ہم لوگوں کو پکڑ پکڑ کر جگہ جگہ ہر ڈھیری پر جا کر سوال کروا رہے ہیں، سوال سادہ سا ہے، بہت کچھ کر سکتے ہوں گے، کیا ہوگا، سوال یہ ہے. قرآن کہتا ہے لا یخلق شیئا، یہ ایک ذرہ بھی پیدا نہیں کر سکتے، اگر پیدا کیا ہے یہ میدان یہ گھوڑا کچھ لا کر تو دکھاؤ، اور اگر نہیں، اور حقیقت بھی یہی. پھر نمبر دو، وَهُمْ يُخْلَقُونَ، میرا رب کہتا ہے جس کو تم نے میرا شریک کر دیا ہے، ایک وقت تھا میں نے اس کو پیدا کیا. وَهُمْ يُخْلَقُونَ، وہ تو پیدا کیے گئے تھے. دنیا کا کوئی ولی، کوئی بزرگ، کوئی درویش، کوئی مطلوب، کوئی سائی، کوئی فقیر، کوئی سید، ایمانداری سے بتلائیے گا، میں خود سید ہوں اور سادات اور اہل بیت کا منکر نہیں، میں تو دنیا میں کسی کیڑی کا بھی منکر نہیں، بزرگوں تو بڑی دور کی بات. ایمانداری سے بتلائیے گا ان کی تاریخ پیدائش ہے؟ ہر بزرگ کی تاریخ پیدائش، تاریخ وصال ہے؟ تمہاری زبان میں گفتگو کروں گا. ایک وقت تھا یہ دنیا سے پردہ کر گئے تھے، جی کر گئے تھے. جب تاریخ پیدائش ہے، وَهُمْ يُخْلَقُونَ، پھر قرآن کہہ رہا ہے ان کا وہ خالق ایک اللہ ہے جس نے ان کو بھی پیدا کیا. ان کے در پر جا کر کیوں مانتا ہے؟ مسجد کے در پر جا کر مانگ، تیرے اس عقیدے کا سلجھاؤ اللہ کی کتاب کے اندر موجود. نمبر دو. نمبر تین، جن کے جا کر میں راضی کر رہا ہوں، نظر دے کر، نیاز دے کر، نذرانے دے کر، چڑھاوے چڑھا کر، جس طرح بھی میں انہیں راضی کرتا ہوں، قرآن کا اعلان، ایمانداری سے بتلائیے، دھرتی پر اللہ کی کتاب سے بہتر بھی رب نے کوئی کتاب اتاری ہے؟ نہیں. نہیں، یاد رکھیے، آپ کو یاد ہو، آپ مسلمان ہیں، عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے؟ آئیں گے، ہمارا ایمان ہے. وہ دمشق کی جامع مسجد کے سفید مینارے پر اتریں گے، وہاں پر اتریں گے عیسیٰ علیہ السلام. جب وہ دنیا میں آئے تھے تو ان سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی تورات اور ان کی انجیل، کمال دیکھیے قرآن کتنا خوبصورت. اب جب عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے، تورات کا حکم چلائیں گے؟ نہیں. انجیل چلے گی؟ نہیں. ہم مسلم کا ایمان ہے کہ دھرتی پر تورات، زبور، انجیل، صحیح ہے ابراہیم علیہ السلام کے ہو، خلیل اللہ کے ہو یا کلیم اللہ کے ہو، قرآن کے آنے کے بعد اب ان پر عمل نہیں ہو سکتا، ان کی عزت اور احترام ہمارے دل میں، اللہ نے وہ وعدہ بھی پورا کر دیا. قرآن کے اندر ہر عقیدے کا سلجھاؤ ہے جس میں الجھاؤ ہے. عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں آئیں گے، دو کتابیں تو وہ دنیا میں، قرآن کیا کہتا ہے؟ وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، تورات موسیٰ علیہ السلام کی، انجیل عیسیٰ علیہ السلام کی،
اب جب دوبارہ اترنا ہے نہ تورات چلے گی نہ انجیل چلے گی. وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اللہ نے یہ کلام اللہ بھی پڑھا دیا اور اس کی شرح تشریح میرے محمد کی حدیث بھی پڑھا دی صلی اللہ علیہ وسلم. تو نمبر تین, جن کو جا کر تم نے اور میں نے کلمہ پڑھنے والوں نے اللہ کا شریک کر دیا, قرآن کیا کہتا ہے, وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا. قرآن کا اعلان یہ ہے, وہ کہہ رہا ہے قرآن کہ یہ تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتے. دیکھو سلجھاؤ ہے کہ نہیں, اللہ کی کتاب کے اندر تمہاری یہ کوئی مدد نہیں کر سکتے. میری تو مدد کرتے, ہر جمعرات کو آتے ہیں, سلام دیتا ہوں, نذرانے دیتا ہوں. قرآن سچا یا آپ سچے ہیں؟ قرآن سچا. جب رب نے کہہ دیا ہے جس کو تو نے کھڑے ہو کر اللہ کا شریک بنایا ہے, وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا, اس لیے مجھے نہیں یاد, شعور کی حالت سے لے کر آج تک, آج کی تاریخ تک, جب سے رب نے شعور دیا ہے, دوران تعلیم میں نے دنیا بھی پڑھی اور ریگولر پڑھی, اور میں یونیورسٹی کے اندر رول نمبر ون تھا, ٹاپ پر تھا, دین کا بھی میں طالب علم ہوں. شعور کی حالت سے یہ لوگوں کو سبق پڑھاتا آ رہا ہوں کہ وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا, جن کو تم نے اللہ کا شریک بنایا ہے وہ کوئی زندہ یا کوئی فوت شدہ, اپنا یا کوئی غیر, قرآن کا اعلان ہے وہ تمہاری مدد نہیں کر سکتی, مدد نہیں کر سکتی. سادہ سا ترجمہ, جس سے مرضی کروا, جس سے مرضی کروا لو. اچھا تمہاری نہیں کر سکتے, اپنی تو کر سکتے. آدمی دوسرے کو نفع نہیں دے سکتا, جان کو تو سردی سے بچا سکتا ہے, اپنے آپ کو تو نفع دے سکتے, لیکن جن کو ہم نے رب کا شریک بنا دیا ہے, قرآن کہتا ہے وَلَا أَنفُسَهُمْ يَنصُرُونَ, وہ اپنی مدد. اللہ اکبر. اب اللہ کی کتاب سچی یا مسلمانوں کو لڑانے والوں کی باتیں سچی؟ اللہ کی کتاب سچی, اللہ سچا ہے, کتاب سچی ہے, اور قرآن کا اعلان ہے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, اللہ کی بات سے سچی بات کس کی ہو سکتی؟ سبحان اللہ, کون ہے سچا اللہ کی کتاب کے مقابلے میں؟ اللہ سچا ہے, جبریل امین لانے والے سچے ہیں, سچوں کا سچا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جنہوں نے یہ کلام اللہ امت تک پہنچا دیا. کہ یاد رکھنا, الجھاؤ ہوگا, ٹکراؤ ہوگا, یہ دعوت چلے گی اللہ کے مقابلے میں, اس کے شریک بنا دیے جائیں گے, رب کے ساجی بنا دیے جائیں گے, لیکن یاد رکھنا میں تمہارا پیغمبر تمہیں سبق پڑھا کر جا رہا ہوں, وہ تمہاری تو کیا مدد کرنی, وہ اپنی مدد کے قابل بھی نہ ہوں گے. وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا وَلَا أَنفُسَهُمْ يَنصُرُونَ. آئیے دیکھیے اس کی تشریح, وَلَا أَنفُسَهُمْ, اپنی مدد نہیں کر سکتے, ہماری تو کیا کر. قرآن مجید کا ایک اور مقام سن لیجیے, فرمایا أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا. قرآن ہے سادہ, گھر میں جائیے تاج کمپنی والا قرآن نکال لیجیے اور ترجمے میں دیکھیے, اگر ترجمے میں میں کہیں ڈنڈی مار رہا ہوں, فرار کر رہا ہوں, آپ کو میرا خون بھی معاف ہے, اس سے آگے تو کچھ نہیں ہو سکتا. سادہ ترجمہ جا کر کر, أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا, کیا واسطے ان کے پاؤں ہیں؟ جی پاؤں تو ہیں, دفنانے سے پہلے ان بزرگ کو غسل دیا تھا, پاؤں تو تھے. يَمْشُونَ بِهَا, چلتے تھے وہ پاؤں کے ساتھ؟ نہیں, اب نہیں چلنے کے قابل, اب چارپائی پر آ گئے. وہ میں سید ہوں یا میرا بابا, آپ ہو یا آپ کے بڑے, جن کو نہلانے کے لیے تختے پر ڈال دیا گیا ہے وہ اپنے پاؤں بھی ہلانے کے قابل نہیں. کیا کرتے ہوتے ہیں جلدی جلدی جو قریب ہوتے ہیں نا بارش, وہ کیا کرتے ہوتے ہیں؟ وہ ایسے کر کے آنکھیں کھلی رہ جاتی, روح نکلتی ہے قدموں سے. دیکھیے گا, میں پریکٹیکل آپ کو سمجھا دوں,
ایسے نکلتی جاتی ہے یہاں تک آ کر، پھر یہاں سے جب نکلتی ہے تو یہ آنکھیں اس روح کو جاتے ہوئے دیکھ کر یہیں پر ٹھہر جاتی، یہیں پر ٹھہر جاتی. پھر آپ اور میں کیا کرتے ہیں، جلدی سے بھاگ کر کاٹن روئی لے کر اس کی یہاں بند کر کے آنکھوں پر رکھ دیتے ہیں کہ آنکھیں کھلی نہ رہ جائیں. ہائے ہائے، قرآن بہت خوبصورت کتاب ہے. الہم ارجل یمشون بہا ام لہم ایدی یبتشون بہا، اس کے ہاتھ ہیں اور ہاتھوں میں اب پکڑنے کی طاقت نہیں ہے. اگر طاقت ہوتی تو کوئی شخص بھی ان کو اس تخت میں میں نہیں ڈال سکتا. ڈال سکتا ہے؟ ام لہم اعین یبصرون بہا، آنکھیں بھی ہیں دیکھنے کے قابل، لا یبصرون بہا، اب ان آنکھوں میں وہ نور نہیں، وہ روشنی نہیں جو بچے کو پہچان لیا کرتی تھی. ولہم آذان یسمعون بہا، کان ہے لیکن قوت سماعت آئے. چار چیزیں، الہم ارجل یمشون بہا، ام لہم ایدی یبطشون بہا، ام لہم اعین یبصرون بہا، ام لہم آذان یسمعون بہا. یہ چار بڑے اعضاء جن پر پاؤں پر اس نے کھڑا ہونا تھا، ہاتھ سے پکڑنا تھا، کانوں سے سننا تھا، آنکھوں سے دیکھنا تھا، یہ چاروں موجود ہیں. آنکھیں بھی ہیں، اندھا نہیں، ہاتھ کٹے ہوئے نہیں، پاؤں کٹے ہوئے نہیں ہیں، کان کٹے ہوئے نہیں ہیں، لیکن اس رب نے اب ان کے اندر طاقت اور قوت کو ختم کر دیا ہے. قرآن کہتا ہے قل ادعوا شرکاءکم، بلاؤ اپنے شریکوں کو، دعوت دو ان کو، ثم کیدونی، پھر میرے خلاف چالے چلو، جن میں قوت ہی نہیں وہ کیا کر سکے. فلا تنذرون، مولت دو مجھے. یہ قرآن مجید ہے. وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَتَّبِعُوكُمْ، تم ان کو دعوت دو، پکارو، آواز دو ہدایت کی طرف، تمہاری پیروی نہیں کریں، تمہارا کہنا نہیں مانیں. کیوں؟ قرآن نے جو کہہ دیا، کان ہے لیکن سماعت ختم ہو گئی، ختم ہو گئی. سارے بھائی بہن، بیوی، بچے، ننیال، ددیال، احباب، کیسے افسوس کرتے، اوہو، فوت ہو گیا، فوت ہو گیا، یہ فوت ہو گئے، فوت ہو گئے. کسی نے کہا کہ شام کو دوبارہ یہ ساری چیزیں ان کو مل جائیں گی، نہیں. کئی مرتبہ آپ نے دیکھا ہوگا بچے باہر ہوتے ہیں، جاپان ہے، باپ فوت ہو گیا، اولاد باہر ہے، وہ کیا کہتی ہے، میرے آنے تک جنازہ نہیں ہوگا. ہوتا ہے نہیں ہوتا، بات وہ جو کوئی چیلنج نہ کر سکے. معاشرے کے اندر رہتا ہوں، لاش برف کے بلاکوں میں یا ہاسپٹل میں برف کھانے کے اندر رکھ دی جاتی ہے، رکھ دی جاتی ہے کہ بیٹے آئیں گے. اب وہ تین دن کے بعد فلائٹ پہنچ رہی ہے، تین دن وہ قبر کے اوپر رہا، باہر رہا، احباب کے اندر رہا، گاؤں کے اندر جہاں ہاسپٹل نہیں ہے، برف کے بلاکوں کے اندر رہا. ایمانداری سے میرا سوال ہے، اپنے اس اینک کو جو تعصب کی میں نے پہنی ہوئی ہے، اسے توڑ کر ایک جواب دیجئے، کبھی اس بزرگ نے، سید نے، فلاں نے وہاں بچوں کو کہا ہو تین دن ہو گئے جاگتے ہوئے، سو جاؤ، صبح پھر آ جانا، کبھی ایسا ہوا ہے؟ ہائے ہائے، اس کو لا کر رب کا شریک کر دیتے ہو اور امت کے اندر اتنا الجھاؤ. اب کہتے کیا ہیں، سواء علیکم، رب نے کیا، برابر ہے بھائی تمہارے لیے، برابر ہے، علیکم، تم پر، ادعوتموہم ام انتم صامتون، تم چپ رہو یا آوازیں دو، یہ سننے کے قابل نہیں. اب لوگ کہہ دیتے ہیں عقیدے کے اندر الجھاؤ کر کر کہ جتنی آیتیں شاہ صاحب نے پڑھی ہیں یہ سب کی سب بتوں کے بارے میں تھی، مورتیوں کے بارے میں، پتھروں کے بارے میں. اور یہ عام بات کہ جو آیتیں پڑھ کر گئے ہیں وہ سب پتھروں کے بارے میں. اللہ نے اگلا جواب دے کر ان کی زبانوں پر تالے لگوا دیے اور اپنی مخلوق کو کہہ دیے قرآن پڑھ لو. اور میں کہا کرتا ہوں اور آج یہاں بھی کہتا ہوں کہ جو شخص صدق کے دل سے اللہ کی کتاب کو ترجمے سے پڑھ لے، انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے اس کے عقیدے میں کبھی بھی الجھاؤ نہیں آئے گا. میں کسی مولوی کی کتاب کی دعوت نہیں دیتا، ہائی نہیں،
میرے پاس کوئی مولوی نہیں ہے، کوئی علامہ فلامہ نہیں ہے، ہم سب شریعت کے طالب علم ہیں، میرے پاس کیا ہے؟ اللہ کا کلام۔ اس سے بہتر بھی کوئی کلام ہے؟ کیا فرمایا؟ دیکھو عقیدے میں الجھاؤ ہے، دیکھو جتنی آیتیں سنائی گئی ہیں دار الفلاح میں، انہوں نے اسلام آباد سے سید کو بلایا ہے، ڈاکٹر کو، وہ ساری بتوں جواب دے دیے، ان الذین تدعون من دون اللہ، جن کو تم اللہ کے علاوہ، من دون اللہ، یہ اللہ تو نہیں ہے، اور کوئی بھی ان کو اللہ ماننے کے لیے تیار نہیں، ہمارے مسلمان نہیں، اللہ نے کہتے، تدعون پکارتے ہیں، آوازیں لگاتے ہیں، اپنی التجائیں رکھتے ہیں، اپنے گھر والوں کی التجائیں رکھتے ہیں، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جن کو بھی تم پکارتے ہو، قرآن کیا کہتا ہے؟ عباد امثالکم، تمہاری طرح کے بندے، بت رہ گئے، بت بندے ہوتے ہیں؟ نہیں، عباد امثالکم۔ اور صحیح بخاری میں نوح علیہ السلام کے وہ پانچ بزرگ جو مواحد تھے، مسلمان تھے، عابد اور زاہد تھے، صحیح العقیدہ تھے، جن کا سورت نوح کے اندر ذکر ہے، ودعوں ولا سوا ولا یغوسا و یعوقا و نسرا، جن کا وہاں پر ذکر ہے، وہ پانچ انسان تھے، ان کی تصویریں بنا کر، مورتیاں بنا کر، قوم نے مختلف جگہوں پر رکھ کر ان کو اللہ کا شریک بنا دیا تھا، نیک بندے تھے، پہلی جو نسل آئی، صحیح بخاری میں آتا ہے، انہوں نے کہا اس لیے بنایا کہ ان کو دیکھ کر یاد رہے گا کہ 12 سنتیں پڑھنی ہیں دن میں، یہ 12 سنتیں باقاعدگی سے پڑھتے تھے، ان کو دیکھ کر یاد آئے گا، ہر سال حج کرنے، یہ بڑا حاجی تھے، ان کو دیکھ کر، پہلا لوگ ایسے ہی کرتے، دیکھا اور یاد رکھا، بڑے نیک آدمی تھے، ہمیں بھی نیک ہونا چاہیے، وہ فوت ہو گئے، اگلی نسل جوان ہوئی، ابلیس نے کہا انہی سے مانگتے تھے، تمہارے ابا انہی کے سامنے جھکتے تھے، وہ عباد امثالکم، تمہاری طرح کے بندے، مورتیوں کی جڑ ہی کٹ گئی۔ اور یاد رکھو، میں آ رہا تھا اور دیکھ رہا تھا، جگہ جگہ پر اللہ کے شریک کلمہ پڑھنے والوں نے بنا رکھے ہیں، سادہ سا سوال ہے، جو دفن کیے ہوئے ہیں، قبروں کے اندر مدفون ہیں، وہ بندے ہیں یا کوئی مورتیاں دفن کی؟ انسان، بزرگ، نیک ہستیاں۔ اب ان کو جب تم شریک اللہ کا کرو گے تو یاد رکھو، قرآن کہتا ہے عباد امثالکم فدعوہم، پکارو ان کو، پکارو ان کو، قرآن کہتا ہے یہ تو ہے بندے تمہاری طرح کے۔ اب جب تم نے کھڑے ہو کر آواز لگائی ہے، نام لے کر پکارا ہے، یا سید کہہ کر پکارا ہے، جیسے میں کہوں اس مجلس کے اندر، عرفان، عرفان میری طرف متوجہ ہو، اور میں منہ دوسری طرف کر لوں، پھر میں آواز لگاؤں، پھر میں ادھر منہ کر لوں، تو آخر اسے کیا کہ فَلْيَسْتَجِيبُوا لَكُمْ، بس چاہیے کہ وہ تمہیں جواب دے، ہاں بھائی مجھے کیوں آواز دیتے، کیا کام ہے؟ آپ سڑک پر جائیے اور آپ کے آگے ایک بزرگ جا رہے ہیں، آپ انہیں کہیں بابا جی، اور بابا جی پلٹ کر پیچھے دیکھیں اور آپ سر نیچے کر لیں، پھر وہ آگے کو چلیں، پیچھے سے پھر آواز دے دیں، آخر وہ کہے گا نوجوان کیا بات ہے، کیا بات؟ اور تیسری مثال، آپ ایک شخص کو بلائیں، آواز دیں، ادھر آؤ موسیٰ، وہ آ جائے اور آپ چپ کر کے کھڑے ہو جائیں، چپ کر کے کھڑے ہو جائیں، اسے کوئی کام ہی نہ کہیں، سبحان اللہ، اسے کوئی کام ہی نہ کہیں۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ اگر یہ عقیدہ ہے، الجھاؤ اس میں کہ یہ کام کر سکتے ہیں، تو اللہ نے پہلی آیت میں کہہ دیا لا یخلق شیئا، یہ کچھ نہیں کر سکتے، اللہ نے دوسری آیت میں کہہ دیا ہے ولا یستطیعون لہم نصرا، اگر اس لیے آواز دی ہے مشکل میں میری یہ مدد کرے، میرا مقدمہ لگا ہوا ہے، قرآن کہتے ہیں تیری مدد نہیں کر سکتے، اللہ اکبر۔ اب جب آواز دے ہی دی ہے تو قرآن کہتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لَكُمْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ، بس چاہیے کہ وہ تمہیں جواب دے۔
اب ایمانداری سے سوچئے گا، تنہائی میں بیٹھ کر، اکیلے بیٹھ کر سوچئے گا، اکیلے بیٹھ کر سوچئے گا، کبھی کسی نے جواب دیا قبر کے اندر سے؟ سوچئے، درخت، پتھر، درختوں کی بھی عبادت ہوتی ہے، پتھروں کی بھی عبادت ہوتی ہے، پتھر ہاتھوں میں پہن لیتے، کبھی کسی جس کو آواز دی ہے اندر سے جواب آیا؟ بس، فدعوہم، دیکھو قرآن کتنا خوبصورت، فدعوہم، پکارو ان کو، فلیستجیبوا کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو اس عقیدے کے اندر، اس عقیدے کے اندر سچے ہو کہ یہ مدد کرتے ہیں، یہ سنتے ہیں، یہ ساتھ دیتے ہیں، اگر تم اس عقیدے میں سچے ہو تو انہیں جواب دینا چاہیے۔ پھر آپ کا سوال ہوگا، شاہ صاحب قبرستان میں جا کر السلام علیکم یا اہل القبور، اگر جواب ضروری ہے تو قبروں سے کبھی جواب آیا؟ کسی نے سنا ہے؟ نہیں آیا۔ یہ تحیہ قبر میں سلامت رکھے، قبر کے عذاب سے محفوظ کر دے۔ آپ کارڈ میں لکھتے ہیں، یاد ہے آپ کو خط کا زمانہ، داخانہ ہوتا تھا، آپ اپنے ابو کو، میں اپنے والد کو خط لکھتا تھا، السلام علیکم، کتنے دنوں، ایک ہفتے کے بعد، جواب کتنے دنوں کے بعد آتا تھا؟ دو ہفتے کے بعد۔ یہ تحیہ سلام، فاحسن منہا، قرآن کہتا ہے، او ردوہا، سلام کا جواب اس سے بہتر، لیکن قبر سے کبھی جواب نہیں آیا۔ الجھاؤ ہے کہ قبر والا سلام کا جواب نہیں دیتا، سلام کا جواب نہیں دیتا۔ اور قرآن نے ایک اور مقام پر کیا کہا؟ پھر ہم کیوں کہتے ہیں ہماری طرف سے قبر والوں کے لیے دعا، السلام علیکم علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین، یہ سلام ہے ہمارا، او خاموش شہر کے باسیوں، تم پر اللہ کی سلامتی نازل ہو، یہ دعا ہے، ہم تو جا کر اسے اپنی مشکل میں آواز دے رہے۔ قرآن نے یہ بھی حل کر دیا، سورۃ حج ہے، فرمایا یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، یا ایھا الناس، دنیا کو کہا، اہل ایمان کو نہیں، دنیا کو کہا، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، توجہ سے سنو، رب ایک مثال دے کر تمہیں سمجھانا چاہتا ہے، اللہ اکبر، سمجھانا چاہتا ہے، اور میں حیران ہوں رب نے کہاں کہاں پر قسمیں کھائی ہیں اس قرآن میں۔ والطور، طور سینا، جہاں موسیٰ سے کلام کیا اس پہاڑ کی قسم، والطور، وکتاب مستور، کتاب کی قسم، لکھی ہوئی کی، اس ورق کی قسم، رب قسمیں کھا کھا کر مجھے اور آپ کو یقین دلا رہا، یقین دلا رہا ہے، اور میرا رب قسمیں نہ بھی کھائے، اللہ کی قسم وہ سچا ہے۔ اس نے کہا یا ایھا الناس، او دنیا کے لوگوں، ضرب مثل فاستمعوا له، ایک مثال تمہیں دے کر میں سمجھا رہا ہوں، سنو توجہ کے ساتھ، قرآن کا یہ ترجمہ ہے، ان الذین تدعون من اللہ، جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو۔ الجھاؤ ہے اس عقیدے میں، الجھاؤ ہے، ہم سلجھاؤ چاہتے ہیں، ہم امن چاہتے ہیں، ہم آپ کو جنت کے باغیچے میں کھیلتا ہوا اللہ کی رحمت سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ شرط بڑی آسان سی ہے، اللہ کی کتاب اپنی زبان میں پڑھنا۔ اور مسلمان کتنے آئے ہوئے ہو، کتنے آپ لوگ آئے ہوئے، اپنے اپنے دل سے پوچھو اور گریبان میں جھانک کر دیکھو، اس اللہ کی کتاب کا ترجمہ کس کس کو آتا ہے؟ سوچئے گا، بچے کو انگلش نہ آئے، آئے خائے خائے، انگلش نہ آئے، سبق یاد نہ، کوئی باہر سے خط لکھ دے، اور لکھ دے وہاں گیا نیا نیا، اس نے عربی میں خط لکھ دیا، سعودی عرب جاب ملی، اس نے ابا جی کو عربی میں خط لکھ دیا، آپ کے پاس پہنچا، آپ نے دیکھا اوہ یہ کیا لکھا ہے اس نے، یہ تو عربی میں لکھ دیا اس نے، آپ کیا کریں گے؟
ایک اعلیٰ سا غلاف بازار سے خرید کر خط کو لپیٹ کر اوپر رکھ دیں گے؟ بولیے گا اوپر رکھ دیں گے؟ نہیں، فوراً خیال آئے گا پتہ نہیں اس کے کفیل نے خط لکھا ہے زندہ ہے کہ مردہ، آتے ہیں خیال کے نہیں، آئے آئے آئے، پھر کیا کہتے ہیں؟ پھر چلو مولوی کے پاس، مفتی کے پاس، عربی دام کے پاس، وہ کہتے ہیں رات کے 10 بج رہے ہیں، کہ نہیں پتہ نہیں زندہ ہے کہ مردہ، ہائے ہائے ہائے، جایا دروازہ کھٹکھٹایا، علامہ کو بلایا، خط پڑھایا، معذرت کے ساتھ معافی چاہتا ہوں، بچہ ہے عربی میں خط لکھ دیا ہے، سمجھ نہیں آ رہا، ماں پریشان ہے، بہنیں رو رہی ہے، زندہ ہے کہ مردہ، ذرا ترجمہ کر کے تو بتلاؤ. وہ ماسٹر صاحب، وہ مولانا شیخ الکل، وہ اس کا ترجمہ کر کے بتلاتا ہے، وہ کہتا ہے بچے نے مستی کی آپ کے ساتھ، عربی جو سیکھ لی ہے، اس نے 10 لاکھ روپے بھیجے ہیں کہ جو پڑوس میں کوٹھی بکری ہے وہ خرید لو، اب یہ خوش ہو کر آ رہا ہے، آتے ہیں مٹھائی کا ڈبہ ساتھ ہے، ماں زارو کتار رو رہی ہے، کہا رو مت، زندہ ہے، مبارکہ کوٹھی خریدیں گے، 10 لاکھ بینک میں آ گیا ہے، مستی کی ہے، عربی میں لکھ دیا ہے، مجھے بتلا اور مسلمان تو نے اس قرآن کو بیٹے کے خط سے بھی زیادہ اہمیت نہیں دی، اس کا ترجمہ تو رات اور رات کراتا رہا، جس قرآن کو محمد نے پتھر کھا کر زخمی ہو کر ایڈیا لہو لعان کروا کر مجھ تک اور تجھ تک پہنچایا، ہمارا اتنا بھی حق نہیں بنتا کہ ہم اس قرآن کو ترجمے سے پڑھ لیں؟ ہم اتنے وہ ہو گئے، ہمارے پاس وقت نہیں ہے، اس لیے الجھاؤ ہے کہ ترجمہ نہیں آتا، ورنہ قرآن کہتے ہیں جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو لن یخلق ذبابا، وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. اب ایمانداری سے بتائیے مکھی کتنی بڑی ہوتی ہے؟ اتنی سی مکھی ہوتی ہے، مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، وہ کسی کو 10 پاؤنڈ کا بچہ دے سکتے ہیں؟ الجھاؤ، سلجھاؤ کتاب کر رہی ہے، کہا مکھی کی پیدائش تو بہت دور ہے، وَلَوِجْتَمَعُوا لَهُ، اگرچہ سارے ہی سید جمع ہو جائیں، سب کو جمع کر لو، جتنے بھی ہیں اللہ کے علاوہ جن کو تم آواز دیتے ہو، دنیا کے کسی کونے پر بھی، وہی پہلی بات جو میں نے کی تھی، لا یخلق شیئا، ایک مکھی رب کہتا ہے نہیں پیدا کر سکتے، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ، مکھی آئی ہے اور سید کے کھانے کے اوپر سے اپنے منہ میں اس نے ایک ذرہ اٹھا لیا ہے، کتنا بڑا منہ ہوتا ہے مکھی کا، کتنا بڑا سائز ہے اس کا، کتنا بڑا دانہ اس نے اٹھایا ہے، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لا يستنقذوه من، یہ سارے سادات مل کر اس مکھی سے ایک ذرہ واپس لا سکتے؟ پھر عقل پر ماتم نہ کروں ان کلمہ پڑھنے والوں کو جو حی و قیوم کو چھوڑ کر اس کے پاس جاتا ہے جو خود مخلوق ہے. قرآن نے جڑ کاٹ کر رکھ دی، فرمایا ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی بودا، دینے والا جسے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور. او اہل اسلام، آسان سا نسخہ ہے، ان سے ہٹیے، ان سے ہٹیے، قرآن مجید ترجمے والا لیجیے اور گھر میں بیٹھ کر روزانہ اس کو اس طرح پڑھیے جیسے پڑھنے کا حق ہے. ہم پڑھتے ہیں، آ رہا ہے رمضان المبارک، اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے، آ رہا ہے، ہم کریں گے مقابلہ، کتنے قرآن پڑھے؟ وہ کہے گا میں نے 10 پڑھے، اس نے کہا میں نے 15 پڑھے. کیسے پڑھیں؟ یا لمون تالمون کا نہیں پتہ لگتا تھا. آ رہے ہیں رمضانی حافظ، شالیمار کی طرح قرآن سنائیں گے آپ کو، ایسے تراویاں پڑھائیں گے بجلی کی طرح. کیا کہہ رہا ہے؟ نہ کہنے والے کو پتا، نہ سننے والے کو پتا. او اہل اسلام، آج وعدہ تو کیجئے کہ گھروں میں جا کر ہم ایک ورقہ نہیں کہتا، ایک صفحہ ہی پڑھیں گے، لیکن اس صفحے کو اپنی زبان میں بھی پڑھیں گے. رب کیا کہتا ہے، وعدہ کرتے ہیں؟ اللہ آپ کو استقامت نصیب فرمائے. جب انشاءاللہ امت کی یہ حالت ہو جائے گی کہ ہم اللہ کی کتاب کو پڑھنا شروع کر دیں گے، تو یقین جانیے ساری امت ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائے گی. کیوں؟ اللہ ایک. بولیے اللہ ایک.
ایک امام الانبیاء، ایک بیت اللہ، ایک مسجد نبوی، ایک اسلام، ایک قرآن، ایک. پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ امت میں الجھاؤ ہی الجھاؤ رہے؟ اگر جب ہم سب ایک ماننے والے بن جائیں گے اور اس کو اپنی زبان میں پڑھیں گے، انشاءاللہ سلجھاؤ ہو جائے گا. جو میں نے کہا، جو آپ نے سنا، اللہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. بھائی تشریف رکھیں، مختصر سوال و جواب کی نشست ہوگی اور اس کے بعد انشاءاللہ خصوصی بیماروں کے لیے دعا ہوگی. تو جو بھائی سوال کرنا چاہتے ہیں وہ آگے سوال بھیج دیں. کچھ سوال ہم تک موصول ہوئے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پہلا سوال ہے شیخ محترم، عقیدہ وحدت الوجود اور عقیدہ وحدت الشہود کیا ہے؟ اس کی وضاحت فرما دیں اور ساتھ مجدد الفسانی ان کے متعلق بھی تفصیل سے بتا دیں. یاد رکھیے گا، جو بزرگ فوت ہو چکے ہیں، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. جو فوت ہو چکے ہیں وہ ایک امت ہے گزر گئی. جو بھی فوت ہو گیا ہے، صحیح العقیدہ لوگوں کو اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے. سوال یہ ہے، عقیدہ وحدت الشہود، یہ ایک عقیدے کے دو نام، تھوڑی سی ترمیم کے ساتھ. وحدت الوجود کا مطلب یہ ہے کہ کائنات میں جتنے وجود ہیں اصل میں وہ اللہ کا وجود ہے، اللہ کا وجود ہے، ایک وجود ہے. اس لیے ان لوگوں نے یہ باتیں لکھی ہیں کہ ہم جیسے نماز میں کہتے ہیں سبحان ربی العالی، سبحان ربی العظیم، اللہ تو بہت بلند ہے. تو انہوں نے بھی لکھا ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے اندر شامل کرتے ہیں، فنا فی اللہ کا عقیدہ، حلول کا عقیدہ، انہوں نے لکھا ہے سبحانی مع اعظم شانی، اگر اللہ بلند ہے تو میں بھی بلند ہوں، اگر اللہ پاک ہے تو میں بھی پاک. وحدت الشہود ہر شے اللہ کا، اللہ کے وجود کی گواہی دے رہی. اگر یہیں تک مان لیا جائے کہ آسمان کو دیکھ کر ہمیں خالق یاد آ جاتا ہے، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے اندر اللہ شامل ہو جائے تو یہ ہما اوس کا فارسی میں کہا جاتا ہے، یہ عقیدہ اور یہ کفر کا عقیدہ ہے. مسلمان کا یہ عقیدہ کبھی نہیں ہو سکتا. جی اگلا سوال. دوسرا سوال ہے کہ کیا کسی بد عقیدہ شخص سے دم کروایا جا سکتا ہے؟ ہاں، کسی بد عقیدہ آدمی سے، میں بیمار ہوں اور وہ دم کرتا ہے، اس سے دم کروایا جا سکتا ہے. لیکن اسے کہے گا کہ اونچا پڑھ، اونچا پڑھو، جو دم کر رہے ہو مجھ پر اسے اونچی زبان میں کہو. اس لیے عرب کے اندر یاد رکھیے گا، دم کرنے والے کو باقاعدہ لیٹر گورنمنٹ جاری کرتی ہے، اسلامک منسٹری، وہاں اسلام کے نام پر باقاعدہ منسٹری ہے. جیسے آپ کی فارن منسٹری، فلاں منسٹری، فلاں، ایسے وہاں پر اسلامک منسٹری، جس کے تحت مساجد، علماء، ان سب کو تنخواہیں، وہ گورنمنٹ کا نظام. جو کوئی دم کرنے کے قابل ہو جاتا ہے اسے باقاعدہ گورنمنٹ لیٹر جاری کرتی ہے کہ یہ دم کر سکتا ہے، اور پھر وہ اس سپیکر کے اندر اونچی آواز میں دم کرتا ہے. آہستہ نہیں پڑھ سکتا. کیوں؟ پتہ نہیں آہستہ کیا پڑھ رہا ہے. جو بد عقیدہ شخص ہے، عیسائی ہے، یہودی ہے، کوئی مشرک ہے، کوئی قبر پرست ہے، وہ کوئی دم کر رہا ہے، ہمیں کیا پتا وہ کیا پڑھ رہا ہے، اندر ہی اندر پڑھ رہا ہے. اسے کہو اونچا پڑھ. اگر وہ پڑھے اللہ کی کتاب، الحمدللہ رب العالمین، سورہ فاتحہ، یہ شفا ہے، وہ پڑھ رہا ہے، دم کروا لے. اگر وہ غیر اللہ کو پکار رہے، کسی بزرگ کو، کسی فوت شدہ کو، کسی زندہ سے، کسی شیطان سے، کسی ابلیس سے مدد مانگ رہے، تو وہ اسے کبھی بھی دم نہیں کروایا جا سکتا. کیوں؟ وہ شرک کر رہا ہے اور مشرک سے اللہ پیار نہیں کرتا، مشرک سے نفرت کرتا ہے. نفرت دم کرے، نفرت والا بندہ اللہ کا دشمن جب دم کرے گا، بیماری کم ہوگی یا زیادہ ہو جائے گی؟ جی نیکسٹ. اسی سے متعلق دوسرا سوال ہے کہ کیا دوسرے شخص میں بیٹھے، دوسرے شہر میں بیٹھے شخص سے فون پہ دم کروایا جا سکتا ہے؟ ہاں، آج کے لیے کچھ راکی، اسے دم کرنے والا کہتے ہیں راکی، وہ فون پر دم کرتے ہیں. جیسے فون پر آواز آ رہی ہے، ایسے فون پر قرآن مجید اگر وہ پڑھ رہا ہے تو اسے دم کروا لیں. یہ ذاتی ان کے عمل ہے، نہ اس دور میں یہ چیزیں تھیں، نہ اتنے دور سے لوگ آتے تھے، اور نہ کوئی ایسا مسئلہ تھا. یہاں خود تو پڑھنا نہیں،
نہ صبح کے اذکار پڑھنے، نہ شام کے اذکار پڑھنے، نہ واش روم میں جو بیڈ روم میں ساتھ لگائی ہوئی ہے شیطان کا گھر جہاں ہر وقت جنات رہتے ہیں، نہ وہاں جاتے ہوئے دعا پڑھنی۔ اب کہتے ہیں مجھے خود اگر تکلیف ہو گئی ہے تو مجھے نہ پڑھنا پڑے، فون پر شاہ صاحب دم کر دیں۔ خود پڑھیے سب سے پہلی بار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورت بقرہ کی تلاوت کی جائے گی 3 دن پڑھنا آپ کا کام ہے، ابلیس کو بھگانا میرے رب کا کام۔ لیکن پڑھے کون؟ انہوں نے کیا کیا؟ مسجد کے مولوی کہا 2000 روپے دوں گا، آگے گھر میں سورت بقرہ پڑھ دیا۔ وہ بھی آتا ہے ادھر ادھر ماری، اس نے کہا جی پڑھ لیے جاؤ، سبحان اللہ وبحمدہ، خود پڑھیے۔ لیکن فون پر کچھ لوگ کرتے ہیں، اب جن کو کیا جاتا ہے پتہ نہیں وہ ٹھیک ہوتے ہیں نہیں ہوتے، میں اس کو نہیں جانتا۔ اگلا سوال ہے عقیدت البلا والبرا کیا ہے؟ بلا البرا دوستی اور محبت، اور دشمنی صرف ایک رب کے لیے۔ البلا والبرا، برات کا اظہار اس بندے سے میں اس لیے کر رہا ہوں، یہ اللہ کو چھوڑ کر ایک ڈھیری سے سوال کر رہا، برات ہے اس سے۔ ولا دوستی پیار، میں اس لیے کر رہا ہوں اس نے سارے بد عقیدہ سے ٹکر لے کر ایک رب کے سامنے پیشانی جھکاتا ہے، میں اس سے محبت کر رہا ہوں، یہ عقیدے کا مسئلہ ہے۔ الولا والبراء، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، یہ عقیدے کا مسئلہ ہے کہ جس کے گھر جا رہا ہوں، رشتہ دے رہا ہوں، رشتے لے رہا ہوں، محبت کا اظہار کر رہا ہوں، پیار کر رہا ہوں، وہ عقیدتن کون ہے؟ مرزائی ہے؟ وہ عقیدتن کون ہے؟ غیر اللہ کے پجاری ہے؟ اسے تو مجھے رب نے حکم ہی نہیں دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک شخص گھر سے نکلا البلا پر، محبت ہی اسے ایک بندے سے، راستے میں ایک شخص مل گیا انسانی شکل میں، کدھر جا رہے؟ کہا وہ بستی کے اندر ٹھینگ موڑ میں ایک بندہ رہتا ہے، سلام کرنے جا رہا ہوں۔ اس کا کوئی احسان ہے؟ کہا نہیں۔ کوئی پیسے لینے ہیں؟ کہا نہیں۔ کوئی دنیاوی ضرورت؟ نہیں، کچھ نہیں۔ کیوں جاتا ہے؟ کہ میں بھی اللہ کی عبادت کرنے والا اور وہ بھی اللہ کی عبادت کرنے والا۔ اب وہ کہتا ہے میں انسانی شکل میں اللہ کا فرشتہ ہوں، مجھے رب نے بھیجا ہے، جب تو اس نیت سے جا رہا ہے اس سے اس لیے محبت کرتا ہے، اللہ نے تجھے بھی معاف کر دیا، اس کو بھی معاف کر۔ برات کیا ہے؟ برات من اللہ و رسولی، اللہ بھی بری، رسول بھی بری۔ کن سے؟ من المشرکین، شرک کرنے والوں سے، وہ باپ ہی کیوں نہ ہو، بری، بیدار، برات کا اظہار ہے اس عقیدے سے۔ جیسے ابراہیم خلیل اللہ استغفار کرتے رہے، جب وعدے ہو گیا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم، کہ بابا تو مورتیوں کو پوچھتا ہوا مرا، پھر ان کے لیے برات کا اظہار کر دیا۔ جی اگلا سوال ہے کہ حدیث میں ہے کہ کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی، یہ جو کرونا وائرس ہے اس کے متعلق یہ لوگوں کو اشکال ہے کہ کیا یہ متعدی بیماری ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور ایک خارش زدہ اونٹ تھا ان کے پاس، کہا اللہ کے پیغمبر اسے الگ کر دیں، میرے اونٹوں کو خارش ہو جائے گی، میرے اونٹوں کو خارش ہو جائے گی۔ فرمایا اس کو خارش کہاں سے لگی؟ اس کو بھی کسی اونٹ سے خارش لگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بیماری کسی دوسرے کو نہیں لگتی، نبی سچے ہیں کہ نہیں؟ نبی سچے ہیں۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا اس اونٹ کو جو بیماری ہے وہ کسی دوسرے اونٹ سے لگی، کرونا وائرس مجھے اور آپ کو لگ گیا ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہاں اللہ کے پیغمبر نے فرمایا جہاں طاعون کی بیماری پھیل جائے وہاں کوئی نہ جائے اور وہاں سے کوئی باہر نہ بھاگے، منع کر دیا، منع کر دیا۔ حضرت عمر کے زمانے میں یہ پھیلا طاعون، یہ پھیلا، اور آپ جا رہے تھے جہاد میں، آپ واپس آ گئے اور حدیث سنائی، ساتھیوں نے کہا یہ کیا؟ کہا میرے پیغمبر نے فرمایا جہاں یہ بیماری ہو وہاں نہ جاؤ، بس منع کر دیا، منع کر دیا اللہ کے پیغمبر نے۔ ایک ڈاکٹر کا بیان آیا، یاد رکھیے گا یہ دجالی میڈیا، یہ میڈیا دجالی میڈیا ہے، یہ نزلہ زکام، یہ کھانسی، یہ ہو جانا، یہ پہلے بھی ہوتا رہتا ہے، پہلے بھی ہوتا رہتا ہے۔ آپ کی توجہ ہٹا کر کرونا وائرس پر لگا کر جو حج فارم تھا اس میں سے جو مرزائیت کا خانہ تھا غیر مسلم کا وہ نکال دیا ہے، آپ کو کرونا وائرس میں پھنسا دیا۔ یہ دجالی میڈیا کے وار ہوتے ہیں، جنگ ہے یہ میڈیا کی پوری، کوئی بیماری کسی کو دوسرے کی وجہ سے نہیں لگتی، کسی وجہ سے نہیں لگتی، اللہ کی طرف سے وہ آزمائش ہے، وہ آزمائش آنی ہے، جتنا مرضی بچ جاؤ وہ ضرور آ کر رہے گی۔
ضرور آ کر رہے گی. ہاں جو پیغمبر نے کہہ دیا ہے احتیاط ضرورت ہے, وہ بندہ کرتا رہے صبح شام کے. کیا دعا ہے؟ اللہم عافینی فی بدنی. یہ دعا یاد ہے کسی کو؟ اللہم عافینی فی سمعی, اللہم عافینی فی بصری, لا الہ الا ان. اللہ میرے بدن کو عافیت رکھ. میں تہجد میں اٹھ کر جب یہ دعا کروں گا کرونا وائرس لگے گا. شیخ تو جو حدیث ہے, پھر من المجزوم فرارا کمن الاسد, اس حدیث کا مطلب کیا ہوگا؟ دیکھیے, پناہ مانگنی چاہیے ہر بیماری سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا من البرص والجنون وسیء الاسقام والجذام او كما قال علیہ السلام, پناہ مانگنی چاہیے ان سے, وہاں سے بھاگنا نہیں چاہیے جو منع کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور جن بیماریوں سے دعا سکھلائی ہے کہ اللہ سے مانگتے رہو, اللہ اس میں انشاءاللہ عافیت ہی رکھے گا. واللہ اعلم. سوال ہے, اگر مسجد کی انتظامیہ کسی ایسے آدمی کو امام بنا دے جس کی داڑھی کٹی ہو, تو مقتدیوں کو کیا کرنا چاہیے؟ نماز پڑھ لینی چاہیے اس کے پیچھے, نماز پڑھ لینی چاہیے. فاسق اور فاجر کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے, فاسق اور فاجر کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے. لیکن محبت سے, پیار سے انتظامیہ کو سمجھائیے, مسجد شرارت کی جگہ نہیں. مسجد میں اونچا نہیں بول سکتے. جسے گھر میں جوتیاں پڑتی ہیں وہ چودھری مسجد میں آ کر سب سے بڑا چودھری ہوتا ہے. مسجد میں شور نہیں کر سکتے. آپ انتظامیہ کہیے کہ اس سے افضل شخص مل رہا ہے, آپ اس کو رکھ لیں, آپ اسے حق پہنچا دیں, بس بات پہنچا دیں. مسجد میں فساد نہ کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں ایک, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی میں ایک دو بندے آئے, اونچا بولے آپس میں, آپس میں شور نہیں, آپس میں کلام اونچا گیا. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی درہ اٹھا کر آ گئے. کہاں سے آئے ہو؟ کہا شام سے آئے. کہا اگر تم اس علاقے کے ہوتے میں درہ تمہاری کمر پر مارتا, تمہیں خبر نہیں تم کہاں بیٹھے ہو. مسجد ہمیں کوئی شرارت کی جگہ ملتی مسجد ہے؟ کبھی امام پر لڑائی, کبھی وقت پر لڑائی, کبھی کسی شے پر لڑائی, چھوٹی چھوٹی باتوں پر ادم مچا ہوتا ہے. اور مسجدوں میں تالے لگ گئے. خدا را مسجدوں پر رحم کیجیے. اگر انہوں نے ضد کر لی ہے کہ داڑھی کٹا ہی نماز پڑھائے گا, پڑھ لے, اس کے پیچھے فاتق فاجر کے پیچھے نماز ہو جاتی. سوال ہے کہ بعض اہل حدیث علماء تعویذ دیتے ہیں, کیا ان سے تعویذ دیا جا سکتا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ بعض خون کے اوپر استخارہ کروایا جاتا ہے, تو کیا استخارہ خون کے اوپر کروانا جائے؟ یاد رکھیے گا میرے بھائیو, سنت میں خیر ہے, سنت میں خیر ہے. جماعتیں محنتیں کر کر کیے دنیا سے چلی گئیں, کہ سنت میں خیر ہے. تعویذ لکھنا سنت نہیں, یاد رکھیے گا. یہ قرآن مقدس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا؟ یہ تھا. تعویذ لکھے تھے؟ یہ سنت نہیں ہے. آپ نے پھر بحث چلے گی قرآنی تعویذ یا غیر قرآنی تعویذ. غیر قرآنی تو سارے کہتے ہیں غلط, اہل توحید میں سے. اور قرآنی تعویذ, ایمانداری سے بتائیے, تعویذ گلے کے اندر ہو اور واش روم میں جا رہے ہو, تو پیغمبر نے تو فرمایا واش روم میں آپ قرآن لے کر نہیں جا سکتے, تو تعویذ جو پر جو قرآن لکھا ہوا واش روم میں لے کر جا رہے ہیں جائز ہے؟ جنبی ہو گئے ہو, محتلم ہو گئے ہو, تعویذ بازو پر بندھا ہوا ہے, جائز ہے؟ سوچئے گا ٹھنڈے دل سے. نپاک ہو گیا بندہ, گلے میں تعویذ ڈلا ہوا ہے اور قرآن لکھا, پورے قرآن پر یقین نہیں اور جو مولوی صاحب نے کانٹے مار کر دے دیے اس پر یقین ہے؟ اس پورے قرآن کو گلے میں ڈال لینا, شفا ہے نا یہ. اس پورے قرآن کو ڈالا, چھوٹے سائز میں ملتا ہے, لیکن پورا نہیں ڈالتا. جو شاہ صاحب لکھ کے دیں گے وہ بڑا چلتا ہے تعویذ. لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ کوئی جائز نہیں. اللہ سے ڈر جاؤ. لوگوں کے عقیدے بن گئے کہ اس کاغذ میں شفا, شفا دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالی. ہم اس, اور میں یاد, میں بھی دم کرتا ہوں لوگوں کو, میں بھی کرتا ہوں. میں نے کینچی اور چاقو رکھے ہوئے ہیں اور جس کے گلے میں تعویذ وہ کاٹ دیتا ہوں, اور کتنوں کو کھولتا ہوں. اللہ کی قسم, مسلمانوں کے گلے میں میں نے ایک تعویذ کاٹا, اس میں لکھا ہوا تھا یا فرعون یا حامان یا شداد یا نمرود,
کس نے دیا ہے؟ کہتا جی بابی نے دیا ہے. چار کافروں کے نام لکھ کر گلے میں ڈال دیے. اور وہ کہتا جی بخار نہیں چڑھتا. بخار کے چڑھنا ہے؟ ایمان. تو بخار کو روتا ہے, تیرا ایمان ہی گیا, تیرا ایمان ہی گیا. ایک نے کہا جی میں نے قرآنی تعویذ لکھا. میں نے کہا ذرا آؤ. اس جی کاٹو گے نا جن آ جائے گا. میں نے کہا میں بھی یہیں بیٹھا ہوا ہوں. وہ جن آئے گا تو پھر میں بھی یہی ہوں نا. مامو کہتے ہیں ہم جن کو, میں بھی یہی ہوں. دیکھتے ہیں جن کتنا آئے گا, دیکھوں تو اسے میں بھی. مجھے جن جو آتا. میں نے وہ کاٹا, وہ کھولا, کہتا قرآن لکھا ہوا. واقعی قرآن سورۃ مومنون کی آیت لکھی ہوئی تھی. اوپر لکھا ہوا تھا یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرافیل یا اسرائیل. شرک ہے یا نہیں؟ لکھنا کیا چاہیے؟ یا رب جبرائیل. جبرائیل کے رب کو پکارنا ہے یا فرشتے کو پکارنا ہے؟ میں نے کہا تو شرک لکھا ہوا ہے, تیرا تو ایمان ہی نہیں رہا. او اہل اسلام, تعویذوں سے بچی, یہ جائز نہیں ہے. اللہ عالم. وہ دوسرا سوال کہ فون کے اوپر استخارہ کروا. ہاں فون کا یہ ڈرامہ ہے, پورا ڈرامہ ہے. شاہ صاحب استخارہ کر دو. انہوں نے کہا جی 5000 بھیجو, استخارہ کر رہا ہوں. 5000 آگے ہیں جائز اکاؤنٹ میں 3 دن کے بعد. ہاں جی استخارہ کیا تھا, استخارہ ٹھیک نہیں آیا, 10000 بھیج دو. وہ 10000 بھیج دیے اس نے. اس نے کہا ہاں ٹھیک ہو, باڑ میں جاؤ. یہ لو ٹھیک ہو گیا. اب طلاق ہو نہ ہو, شادی ہو نہ ہو, میرے 15000 کھڑے. اسلام میں سلجھاؤ ہی سلجھاؤ. میرے پیغمبر علیہ السلام کی سنت کیا ہے؟ اللہ کے نبی جو وحی سے کلام کیا کرتے تھے, ہر کام کرنے سے پہلے استخارہ کرتے تھے. ہر کام کرنے سے پہلے. معنی جس کو تکلیف اور مصیبت کوئی کام کرنا ہے وہ خود کرے, دو رکھتے پڑے اور پھر استخارے کی دعا پڑے. ھذا الامر کی جگہ اپنے ذہن میں وہ کام رکھے. سبحان اللہ. وہ تو کرنا نہیں, کرائے کے بندے رکھے ہوئے ہیں, نوکر. یا آپ استخارہ کر دو. اور بھی کرتے ہیں, ان کے بھی نیارے, ان کے بھی وارے. یہ سب غیر منہجی باتیں. اسلام میں بنت حسنہ کا کوئی تصور ہے؟ اچھا کام. دیکھیے کل میں امام ابن باجہ رحمہ اللہ کی کتاب پڑھا رہا تھا, تو اس میں یہی حدیث میں نے پرسوں پڑھائی ہے فجر پر, کہ کوئی کام اچھا جاری کر دے تو جاری کرنے والے کو ثواب ملتا رہے گا. صحیح حدیث, حسن درجے کی صحیح حدیث. حافظ دوبیر دی رحمہ اللہ سے حسن قرار دیتے ہیں. کیا معنی؟ معنی کیا کہ ایک سنت متروک ہو گئی, چھوڑ دیا لوگوں نے. مغرب کے بعد دو رکھتے ادا کرنا, اذان کے بعد جماعت سے پہلے مسجدوں میں چھوٹ گئی ہے. یہ سنت مردہ ہو گئی ہے. اب ایک شخص اس علاقے میں آیا, اس نے اذان کے بعد مولانا کو سمجھایا, حدیث دکھائی اور دو رکھتے خود پڑھی. دوسرے نے کہا یہ کیا پڑھ رہا ہے بھائی, نماز کا ٹائم ہے, تم کیا پڑھ رہے؟ پہلے دن کسی کی باتیں, دوسرے دن آہستہ آہستہ درس دے کے لوگوں کو سمجھایا, مولانا نے تائید کی. اس مسجد میں وہ مردہ سنت زندہ ہو گئی. یہ بدعت حسنہ ہے جو پہلے اسلام کے اندر موجود ہے. ورنہ کل بدعت ضلال وکل ضلالۃ فی النار. وہ بدعت لغوی طور پر نیا کام جو پہلے موجود تھا لیکن متروک چھوڑ دیا تھا لوگوں نے. وہ کہتے ہیں بت رکھتے ہیں, فلاں کرتے ہیں فلاں. اس نے جا کر دونوں ہاتھ اٹھانے شروع کر دیے. آہستہ آہستہ سنت زندہ ہو گئی, تو اس کو بدعت حسنہ کہہ رہے ہیں لغوی طور. اگلا سوال ہے, دعا میں کسی نیکوکار کا وسیلہ ڈالا جا سکتا ہے؟ ہاں, نیکوکار کا وسیلہ. نیک آدمی سے کہا جا سکتا ہے مولانا آپ ہمارے علم کے مطابق بہت نیک ہیں, میرے حق میں دعا کر دیں. وہ دعا کر دیں. لیکن کسی فوت شدہ آدمی کا وسیلہ ڈالنا اسلام میں جائز نہیں, شریعت میں جائز نہیں. ورنہ کائنات میں سب سے عظیم انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور ابو بکر اور عمر, عثمان, علی رضوان اللہ علیہ مجمعین, پھر کثرت سے نبی کا وسیلہ دے کر مانگتے ہی رہتے. پورا قرآن پڑھنے, پہلے لفظ الف لام میم سے لے کر والناس تک جتنی دعائیں آپ کو ملیں گی تو ایک ہی دعا ہے ڈائریکٹ, ربنا آتنا فی الدنیا. نوح علیہ السلام ہے, رب انصرنی, اللہ سے مانگ رہے ہیں. قرآن کے اندر دعائیں ہیں, ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان فآمنوا بر. ہر جگہ رب رب رب, بغیر کسی واسطے وسیلے تفیل اور صدقے کے.
ہاں زندہ آدمی سے آپ جا کر کہہ سکتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور کہنے لگے اللہ کے نبی دعا کر دیں, آنکھیں نہیں ہیں, دل چاہتا ہے آپ کو دیکھوں, دنیا دیکھوں, اللہ کی مخلوقات دیکھوں. آپ نے فرمایا جا وضو کر کرا, وہ وضو کر کرا, فرمایا دو رکھتے پڑھ, اللہ سے دعا کر میں بھی دعا کرتا ہوں. اس نے دو رکھتے شروع کر دی, سجدے میں پڑھ کر اللہ سے بنائی مانگتا رہا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعا کر دی, سلام پھیرا, ایسے ہو گیا جیسے نابینا کبھی تھا ہی نہیں. یہ دعا جا, ہاں نیک عمل کا وسیلہ, صحیح بخاری میں آتا ہے. وہ جو غار میں پھنس گئے تھے تین آدمی, انہوں نے اپنی نیک عمل کا وسیلہ دیا تھا, یا اللہ میں نے یہ قرآن حفظ کیا, یا اللہ میں نے یہ چوری چھوڑی تھی, یا اللہ اگر واقع تجھ سے ڈر کے چھوڑی تھی تو یہ مصیبت ٹال دے. اپنی نیکیاں پیش کیجئے, کسی اور کا وسیلہ قرآن کہتا ہے ولا تزرو وازرۃ وزر اخرى, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. قرآن مجید اللہ کا کلام ہے تو قرآن مجید کا وسیلہ ڈالنا, ہاں اللہ کے, دیکھیے اللہ کے خوبصورت ناموں کا واسطہ, اللہ کے کلام کا واسطہ, یہ کلام ہے اللہ کا, یہ مخلوق نہیں ہے. احسن الکلام کلام اللہ, اس کا آپ اللہ کی صفات کا وسیلہ دے سکتے. وہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے قطبی کا واقعہ جو بیان کیا ہے وَلَوْ جَنَّ مِرْدَارَ أَنفُسَهُ, وہاں پہ وہ اشعار ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وسیلہ ڈالا گیا ہے, اس واقعے کی استنادی حیثیت کیا ہے؟ دیکھیے وسیلے کی جہاں جہاں پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث بیان کی جاتی ہے, حافظ زبیر الدی محدث العصر رحمہ اللہ سب کو ضعیف من گھڑت روایتیں بیان کرتے ہیں, سب کی سند پر کلام بیان کرتے ہیں. ایک مرتبہ کئی سال پہلے میں اور حافظ صاحب ہم اپنی مسجد میں جمع تھے, اور پھر گجرات میں وسیلے پر ان کا مناظرہ تھا, اور انہوں نے ساری روایتیں وہاں جمع کر رہے تھے بیٹھے ہوئے, اور ایک بھی روایت کہتے تھے صحیح نہیں. سوال ہے کہ داڑھی کو ایک بالش رکھنا چاہیے, اگر ایک بالش سے بڑھ جائے تو اس کا کیا کرنا؟ ہائے سبحان اللہ وبحمدی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بالش رکھی تھی یا پوری رکھی تھی؟ حدیث کے لفظ ہے داڑھی کو معاف کر دو. آپ کوئی غلطی کریں, میں کوئی اپنی مثال, میں غلطی کروں اور میں کہوں جی معاف کر دو, آپ کہتے ہیں جا معاف کیا اور ایک تھپڑ بھی فرسٹ کلاس مجھے لگا دو, پھر معاف کیا کہ نہیں کیا؟ مجھے معاف تو کیا نہیں, تھپڑ تو لگا دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داڑھی کو معاف کر دو, معافی کا مطلب یہ ہے اب اس کو آگے پیچھے اوپر نیچے سب سے. ابو محمد سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ کی کتاب داڑھی کا اسلام مقام, اور ہمارے محدث حافظ قاری صہیب احمد میر محمدی داڑھی کا مقام, ان کی کتاب اٹھا کر دیکھ لیجئے. جتنے لوگ روایتیں بیان کرتے ہیں سب کا جواب بڑا عقلی اور نقلی کہ داڑھی اگر رکھی ہے تو اس کو کہیں سے اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے کاٹا نہیں جا سکتا. پچھلے دنوں دارالسلام نے ایک ان کا رسالہ نکلتا ہے, اس میں انہوں نے کچھ دلائل دیے داڑھی کے کاٹنے کے. ہم نے باقاعدہ دعوت اہل حدیث, جو ہماری جماعت جمعیت اہل حدیث سندھ کا رسالہ ہے, اس میں مدلل جواب دیا اور آخر میں لکھا اگر اور بھی لکھو گے تو ایسے ہی تمہارا جواب دیا جائے گا, سنت کے مطابق داڑھی کو کاٹا نہیں جا سکتا. سوال ہے کہ کیا غیر مسلم ڈاکٹر سے علاج کروایا جا سکتا ہے؟ اگر وہ حلال چیزیں استعمال کرتا ہے تو کروایا جا سکتا ہے, حرام نہ ہو, یہ یاد رکھیے. موبائل میں جو قرآن ہوتا ہے اس کو واش روم لے جانے کا کیا ہوتا ہے؟ وہ تو بند ہوتا ہے. ویسے ہاں جنہوں نے ٹون لگائی ہوتی ہے نا آیت الکرسی کی, عالم صاحب نے اور قاری صاحب نے, اور وہ موبائل تو بند نہیں کرنا, نماز میں بے شک گانے بجیں, بے شک جو ہو, موبائل کون بند کرے؟ سارا دن بند رہ جائے گا تو بس مصیبت آ جائے گی, نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں. تو پھر آیت وہاں بیٹھا ہوتا ہے واش روم میں برہنا, اور وہاں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم قرآن کی تلاوت شروع ہو جاتی, جائز ہے, اللہ سے ڈرو. میرا سوال ہے کہ بعض لوگ پیروں فقیروں کو سجدہ جو ہے وہ عبادت کے لیے نہیں کرتے, تعظیم کے لیے کرتے. سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم, تعظیمی سجدہ بھی اگر جائز ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جب آئے شام کے علاقے سے اور آ کر کہتے ہیں اللہ کے نبی دل کرتا ہے, میں نے وہاں دیکھا لوگوں کو وہ اپنے بادشاہوں کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, آپ سے بڑا انسانوں میں کون ہے, میرا دل کرتا ہے آپ کو سجدہ کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر سجدہ جائز ہوتا وہ تعظیمی ہی تھا, عبادت کے لیے نہیں کر رہے تھے صحابی, وہ جانتے تھے عبادت اللہ کی ہے,
تعظیم کے لیے جھکنا چاہتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر سجدہ مخلوق میں سے کسی مخلوق کو جائز ہوتا تو بیوی خاوند کو سجدہ کرتی، آپ نے اپنے سامنے جھکنے سے منع کر دیا۔ ایک روایت کے اندر میں نے پچھلا اس کا جمعہ پڑھایا، اس پر آپ میری ویب سائٹ اور فیس بک پر آپ دیکھ سکتے ہیں، سید طیب الرحمان زیدی آفیشل پہ۔ ایک صحابی نے اسی طرح دوسرے علاقے سے آئے، تھوڑے سے جھک کر سلام کیا، آپ فرمایا سیدھا ہو جا، یہ جھک کر کیسے؟ کہا اللہ کے نبی وہاں لوگوں کو دیکھا ہے وہ اپنے سرداروں کے سامنے جھکتے ہیں، آپ تو دو جہاں کے سردار ہیں، میرا دل کرتا ہے، فرمایا سیدھا ہو کر سلام کر۔ یہ جھکنا صرف اللہ کی ذات کے لیے جائز، اس پر بہت سارے دلائل۔ ان بھائیوں سے معذرت جن کے سوال جو ہے وہ کبھی ذکر نہ کیے جائیں کیونکہ وقت ختم ہو رہا ہے، تو آخری سوال ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایک آدمی پوری زندگی جنتیوں والے عمل کرتا رہتا ہے تو آخر میں وہ ایک عمل کرتا ہے تو جہنم میں چلا جاتا ہے، اسی طرح ایک آدمی پوری زندگی جہنمیوں والے عمل کرتا ہے تو آخر میں ایک عمل کر کے جنت میں چلے جاتا ہے، اس حدیث کا مفہوم کیا؟ سبحان اللہ و بحمدی۔ یاد رکھیے گا، ایک شخص نیکیاں کر رہا ہے، نیکیاں کر رہا ہے، پہلے یہ سمجھیں کہ بندہ جو جبریہ فرقہ تھا نا، کہ بندے پر جبر ہے کہ تو نے گناہ کرنے ہیں تو نے نیکی کرنا، نہیں، بندہ کیا ہے، بندے کو اختیار دیا گیا، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، اختیار دے دیا ہے، ہدایت پر چل یا کفر کر، شکر کر یا کفر کر، یہ دے دیا اللہ تعالی نے، اب مجھے اختیار ہے میں جنت کے کام کروں یا دوزخ کے کام کا۔ میں جنت کے کام کرتا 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 موت قریب آئی، میں نے وہ جنت والے کام سارے چھوڑ کر دوزخیوں والے کام شروع کر دیے، تو قرآن کہتا ہے وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اس کی کوشش دیکھی جائے گی، آخر میں آ کر اس نے اللہ کو چھوڑ کر قبر کا مجاور بن کر بیٹھ گیا، ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى، اب اسے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ ایک بندہ ساری عمر گناہ کرتا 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 80 سال کا ہوا ہے، خوف آ گیا کہ اللہ پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں، وہ کتاب الایمان میں حدیث نہیں آتی، ایک شخص آیا اس نے ایسے یہ پپوٹے پکڑ کر ایسے اٹھا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا دیدار کیا، اتنا ضعیف، کہنے لگا اللہ کے نبی کوئی گناہ دھرتی پر ایسا نہیں، ڈاکو قتل زنا چوری جو دنیا میں گناہ کہلوائیں اور میں نے نہ کیا، اب بوڑھا ہو گیا ہوں، اب سوچتا ہوں مر جاؤں گا توبہ ہی کر لوں اور اللہ کے ساتھ دوستی لگا لوں، کیا میری بھی کوئی توبہ ہے، کوئی جنت ملے گی؟ آپ نے فرمایا انت شہد اللہ الہ الا اللہ، تو کلمہ پڑھ لے، نمازیں پڑھ، یہ روزے رکھ، یہ سارے کام ارکان اسلام، اس نے وہیں سنے، توبہ کی، کلمہ پڑھا، لا ازید ولا ھذا شیئا ولا انقص منه کما قال، کہنے لگا نہ کمی کروں گا نہ زیادتی کروں گا اس کے اندر۔ اب پیغمبر کیا کہتے ہیں، من سرہ ینظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا كما قال عليه السلام، جو دنیا میں کسی بابے جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے اس بابے کو دیکھو، میں محمد گواہی دیتا ہوں یہ جنتی، اب ساری عمر تو اس نے برائی کی، آخر میں آ کر توبہ کر جنت میں چلا گیا، اس حدیث کا یہ معنی، اس لیے استقامت مانگتے رہنا چاہیے، یاد رکھیے گا، بڑے بڑے دیکھے ہیں نیک آخر میں آ کر بالکل دین سے، بڑے بڑے بدماش دیکھے آخر میں آ کر رب سے دوستی لگا لے، اگر نیک ہیں اللہ سے استقامت مانگتے رہیں، اگر بند ہیں تو اللہ کے معافی کا دروازہ کھلا ہے، اس کے سامنے روتے رہیں گڑگڑاتے رہیں اور جنت مانگتے رہیں۔ بیماروں کے لیے اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم اشف مرضانا و مرض المسلمین، اللہم مرض المسلمین، اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما، مولا بیماروں کو شفا عطا فرما، اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، مولا کریم ہمارے عالم دین ممتاز بھائی جو 36 گھنٹوں سے کومے کی حالت میں ہیں اللہ انہیں صحت عطا فرما، مولا کریم اس کا ایک ہی بچہ چھوٹا سا ہے نوجوان طالب علم ہے، اللہ اسے شفا عطا فرما۔
نے دعا کے لیے کہا ہے، اللہ ان تمام بیٹیوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو، بھائیوں کو، بزرگوں کو اللہ ہر بیماری سے شفا عطا فرما، بے اولادوں کو اللہ اولاد عطا فرما، مولا تو دینے والا ہے، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں، اللہ ہمارے عرفان بھائی کو بھی سہل اولاد عطا فرما، مولا جن کی اولاد نافرمان ہے انہیں فرما بردار بنا، اللہ جو پریشان ہے سب کی پریشانیاں دور فرما، اللہ اس دجالی میڈیا سے مسلمانوں کو محفوظ فرما، اس کرونا وائرس سے اللہ ہر مسلمان کو محفوظ فرما، الجھاؤ ہے اللہ کے ذریعے اسے سلجھنے کی توفیق عطا فرما، سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہم منگتے خطا کار سیاہ کار آخر تیرے بندے تیرے حبیب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اللہ تجھے تیرے خوبصورت ناموں کا واسطہ ہم سب کو صحیح عقیدے کا فہم عطا فرما، جن بھائیوں نے یہ محنتیں مشقتیں اور جد و جہد کی ہے اللہ ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنا، اللہ ہمارا آنا آپ کا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما، مولا ہمارے عملوں کو ریاکاری سے محفوظ فرما، اللہ جو کہا ہے اگر کتاب و سنت کے مطابق ہے اللہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنا، اور اگر کوئی بات کتاب و سنت کے خلاف ہے اللہ معافی کے طلبگار ہیں معاف فرما، مولا تو معاف کرنے والا ہے معافی کو پسند کرتا ہے ہم سب کو معاف فرما، اللہ موت سے پہلے خالص توحید کا فہم عطا فرما، اللہ زندگ رکھ تو اسلام پر موت آئے تو کلمہ طیب نصیب فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعاله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.